सलाम के तराने देख लो और गवाह हो मैं ने इन सब को माफ कर दिया है इनके गुनाहों को। बात ऐसे भी है जिनके बारे में अल्लाह ऐलान करते हैं जाओ सनद बना लो मैंने इनके गुनाहों को नेकियों के अंदर तब्दील कर दिया। मेरे भाइयों ये दिलों के अंदर तकवा से मुराद अल्लाह ने सूरह तलाक की इब्तिदाई आयत में फरमाया वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहु मखरजा, जो बंदा मुत्तकी बन जाता है दुनिया के तमाम मसाइल से निकलने के रास्ते हमार करता है। वयरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, और कहां से रिज़्क़ देता हूं उसके बाप दादे ने कभी सोचा भी नहीं था कि मेरे पोते को इस जगह से रिज़्क़ मिलेगा। वो मेहनत करता था ये डिग्रियां लेगा ये अच्छी पोस्ट के ऊपर फायज होगा फिर इसको रिज़्क़ मिलेगा। फरमाया मुत्तकी तुम बन जाओ दुनिया के सारे मसाइल हल करके ऐसे रोजी के सबब बनाऊंगा कि तुम्हारे बाप दादा ने भी तुम्हारे बारे में कभी और तुमने भी कभी अपना रास्ता देखा ही नहीं था सुना ही नहीं था और तसव्वुर भी नहीं आया था कहां से रिज़्क़ अल्लाह फरमाते हैं अपने रब के ऊपर तवक्कुल करके देखो तुम डिग्रियों के ऊपर और बैंक बैलेंस के ऊपर और फैक्ट्रियों के ऊपर तवक्कुल करते हो कभी मेरे ऊपर तवक्कुल करके देखो ये दिलों के अंदर तकवे से मुराद दिलों के अंदर मोहब्बत और तकवा ये है कि बंदे के दिल से कीना बुग़्ज़ और मुसलमानों की जो है वो गर्मी निकल जाए और आजिज़ी इंकिसारी आ जाए और मोमिनों के लिए रहमा बैनहुम आपस में नरम हो जाए अशिद्दा अलल कुफ़ार और काफिरों से सख्त हो जाए काफिरों से सख्त हो गए। अल्लाह के महबूब पैगंबर की जमात की निशानी सूरह फतह के अंदर अल्लाह ने ये बयान फरमाई मुहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू अशिद्दा अलल कुफ़ार रहमा बैनहुम। मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं मैं तो तारीफ करता हूं और क़यामत तक आने वाले उसके जो उम्मती हैं वो काफिरों के लिए बड़े सख्त क्यों वो अल्लाह के दुश्मन है अल्लाह की वजह से उनके दिलों के अंदर उनकी शिकवत पैदा होती है और आपस में बड़े ही नरम आपस में बड़ी मोहब्बत। अल्लाह की कसम अगर मेरे और आपके दिलों के अंदर कलमा को मुसलमानों की मोहब्बत पैदा हुई तो समझो कि तकवे की दौलत पैदा होगी और अल्लाह की दिल के अंदर भी हमारी मोहब्बत पैदा होगी। और अगर हमारे दिल उसी तरह साफ है उसी तरह पत्थर है कोई आजिज़ी नहीं कोई इंकिसारी नहीं कोई नरमी पैदा नहीं तो अल्लाह की कसम अल्लाह के पास भी हमारे लिए कोई नरमी नहीं। जब बंदे के दिल के अंदर मोमिन की नरमी पैदा होती है अल्लाह सारे नमाज फर्ज़ी नफली इबादत के बगैर सर्टिफिकेट दे देता है जन्नत। उस्मान को भेजा तो पीरे इस्लाम बना के मुसलमान था रिश्ता नाता नहीं था 1400 सहाबा को इल्म कुर्बानी के जानवर लेके आए थे हथियार लेके ले आए थे लड़ाई की तैयारी करके ले आए। अल्लाह के नबी ने दरख्त के नीचे फरमाया तुम्हारे एक भाई को काफिरों ने शहीद कर दिया आओ मैं मोहम्मद के हाथ के ऊपर मौत की बैत करो कि अपने भाई के खून का बदला लेने के लिए गर्दनें कटवा देंगे सीने छन्नी कटवा देंगे उनका एक कतरा बहा देंगे लेकिन एक मुसलमान के खून का बदला लिए बगैर वापस नहीं जाएंगे कि काफिरों ने हमारे भाई को शहीद कर दिया। 1400 सहाबा ने मौत की बैत की अल्लाह को इतनी ये क्या थी बैत ये उस्मान की मोहब्बत की बैत थी कि हम अपने भाई के खून का बदला लिए बगैर वापस नहीं जाएंगे। अल्लाह ने फरमाया ना लड़ाई हुई ना जंग हुई ना उमरा किया ना कुर्बानियां जमा की। अल्लाह ने फरमाया तुमने अपने दिलों के अंदर अपने एक भाई की मोहब्बत और उसके खून का बदला लेने का आज़म किया है। लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीन इज़ युबायिऊनका तहत अश-शजरा फ़अलिमा मा फ़ी क़ुलूबिहिम ये है तकवा कि तुमने मेरे महबूब पैगंबर के हाथ के ऊपर दरख्त के नीचे बैठ के अपने भाई के खून का बदला लेने के लिए अज़म किया है। फ़अलिमा मा फ़ी क़ुलूबिहिम तुम्हारे दिलों के अंदर तकवे की दौलत पैदा होगी। ये प्यार है अल्लाह का तकवे का। अगर दिल नरम है आज़ी इंकिसारी है तो फिर तो समझो कि सारे रोज़े कबूल हैं
سارے قیام قبول ہیں، اللہ کے دل کے اندر بھی ہمارے لیے بڑھنی، اور اگر نہیں ہے فَعَلَمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ، فرمایا جب میں نے دلوں کے اندر دیکھا تمہارے دلوں کے اندر بھائی کی محبت اور تقویٰ پیدا ہو گیا، میں نے عرش عظیم سے اپنی رحمت کے دروازوں کو کھول کے تمہارے دلوں کو منور کر دیا۔ جب تمہارے دل منور ہوئے اور پھر کیا ہوا؟ وَأُخْرَىٰ تُحِبُّونَهَا نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ، اور وہ چیز جو تمہیں بڑی پسند ہے، تمہارے رب کو پسند نہیں ہے کہ اللہ کی مدد آئے اور اللہ فتوحات کے، رزق کے اور اقتدار کے دروازے کھول دے۔ وَأُخْرَىٰ نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِیب، کہ دنیا کے اندر ہم عزت کی زندگی بسر کریں۔ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، فرمایا ایسے مومنوں کو بشارت دے دو جن کے دلوں کے اندر تقوی کی دولت پیدا ہو۔ ایک چھوٹا سا واقعہ، اور پھر اللہ نے فرمایا وَأَصَابَهُمْ فَتْحٌ قَرِیبٌ، یہ مکہ جس کے اندر کافر تمہیں داخل نہیں ہونے دیتے، تمہارے دلوں کے اندر تقوی کی دولت پیدا ہوئی، میں ایڈوانس تمہیں جو ہے مکے کی فتح کی بشارت دیتا ہوں۔ جب تم جنرال کرو گے مکے کے اندر، کوئی ایک بھی تمہارے مکے مقابل کھڑا ہونے کی جسارت نہیں کرے گا۔ میں نے فتح کے اندر، یہ انعام کے اندر مکے کی فتح تمہیں انعام میں دے دی۔ یہ ہے دروازے اللہ کے۔ اللہ کے نبی کی حدیث ہے، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، تقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ اللہ کی خاصیت تزکیہ نفس کے بعد جو ہے اپنے گناہوں کو یاد کر کر کے آنسو بہانا اور قرآن کی تلاوت کرنا۔ اللہ کی قسم، اللہ کے نبی نے دو طریقے بتائے، ایک اپنی موت کو یاد کرنا اور دوسرا قرآن کی تلاوت کرنا۔ اکثر یہاں مسلمان بیٹھے ہوں گے جنہوں نے قرآن سارا مکمل کیا ہوگا، اگر نہیں کیا تو محاسبہ کرو اللہ کی قسم، کیا میرا تمہارا خود بدبختوں کے اندر سے نہیں جن کے بارے میں اللہ کا دربار لگا ہوا ہوگا، اور اللہ سورہ فرقان کے اندر بیان فرماتا ہے مت گمان کرو کہ کلمہ کو کی سفارش کرے گا میرا محبوب کا نمبر۔ بہت سارے بدبخت ایسے ہوں گے جن کے بارے میں اللہ قرآن میں فرماتا ہے وقال رسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اے یا اللہ اللہ کے محبوب پیغمبر فرمائیں گے اللہ کا دربار لگا ہوگا، ساری مخلوقات کھڑی ہوگی اپنی امت کے سردار کو دیکھ کے کہ یہ تو قرآن سے روگردانی اختیار کرنے والے تھے۔ اللہ کا نبی شکایت کرے گا میرے بعد انہوں نے قرآن سے چھوڑ دیا۔ اللہ اکبر، اللہ کے نبی کا لشکر جا رہا تھا، بہتی کی حدیث ہے، ایک خانہ بدوش کی تفصیلات نکلا، کہنے لگا کون ہو؟ کہا مسلمان ہیں، کیونکہ مسلمانوں کی شکل سے ہی پتہ چل جاتا ہے، مسلمان لباس سے پتہ چل جاتا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ آج ہمارا پتہ نہیں چلتا، ہم محاسبہ کریں۔ اللہ کی قسم یہاں تو نہیں، لیکن سندھ کے اندر میں نے ایک بندے کو کہا السلام علیکم، دوسرا مجھے کہنے لگا اس کو سلام کیا دیا تو ہندو ہے، میں نے کہا مجھے پتہ ہی ہندو ہے، ہندو کو اسلام کہنا جائز نہیں۔ ہمیں ہماری شکل و صورت سے پتہ ہی نہیں چلتا مسلمان کا، بلکہ یہاں تک ایک جگہ پہ جا رہے تھے، ایک ہندو عورت نے بازو میں کے سر اپنا سر کو اوپر پکڑا ہوا تھا اور ساتھ ایک عورت بیٹھی تھی، ایک ہی محلے سے نکلی، وہ محلے کے بھائی کہنے لگا یہ بے پردہ میک اپ کرنے والی یہ ایک مسلمان کی بچی ہے اور پردہ کرنے والی ہندو کی بچی، ہماری یہ کیفیت۔ میرے بھائیو، اگر اس رمضان کے اندر بھی ہمارا تزکیہ نفس نہیں ہوا، اللہ کی قسم اللہ قرآن میں فرماتا ہے مایوس نہ ہو، آج بھی تمہاری زندگی ہے، زندگی کے آخری سانس سے پہلے بھی اگر تم اللہ کی طرف رجوع کر لو گے اللہ پھر بھی اپنی رحمتوں کا ضرور فرمائے۔ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ بہت سارے اس رمضان میں بھی یقیناً ایسے مسلمان ہوں گے جنہوں نے رات کو قیام کا اہتمام نہیں کیا، ادھر قرآن پڑھتا رہا، ہمیں محبت ہی نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا میرے بچے کے بارے میں کسی کو یہ نہ کہنا، میں نے نہیں کہا کہ ہم نے مجرد کے لیے اللہ کی قسم جب یہ بچہ قرآن پڑھتا ہے مجھے اس کے دادے کے جذبات یاد آتے ہیں،
وہ یہ دعا کیا کرتا تھا یا اللہ میرا بچہ، اور چھوٹا بچہ ہی ہوتا ہے، وہ کہتا تھا میرے بچہ اس مسئلے کے اوپر کھڑا ہو کے کب قرآن سنائے گا، یقیناً اللہ کی رحمت کا نزول ہوگا اور اللہ ان کی قبر کو منور فرمائے گا، کاریگر ایک ایک نفر پڑھ رہا ہوگا اس کے داتے کے درجات بلند ہوگا۔ لیکن ہمارے دلوں کے اندر یہ جذبات کہ ہم بچے کی حوصلہ افزائی کے لیے کہ ڈاکٹر صاحب نے تو پابندی لگائی، ہماری بھی ذمہ داری ہے، کوئی ذمہ داری ہمارے تیور بندے۔ میرے بھائیوں قرآن ہم نے سنا، اللہ کی قسم بڑی مسجدوں میں گیا، دیکھا اتنے لوگ خدا کی قسم 27 میں 29 رمضان پر رات اتنا آہے اور چیخ و پکار نظر آ رہی تھی کہ پورا لاہور گونج رہا تھا جو چیخ و پکار کی وجہ سے۔ اللہ کی قسم مجھے یقین تھا کہ اللہ اس دعا کو کبھی یاد نہیں کرے گا، پونے گھنٹے کی دعا کی دعا میں گھنٹے کیا ہماری زندگیوں کے اندر یہ حالات پیدا ہوئے؟ کبھی اپنے گناہوں کو یاد کر کے گردن چکا کے کہ میں باپ سے ڈرتا ہوں، بیوی سے ڈرتا ہوں، اپنے عیب چھپاتا ہوں، میرا کیا کرے گا جب آدم سے لے کے قیامت تک سارے کی قبول ہوگی اور اللہ مجھے میرے نام اعلان کرا رہا ہوگا اور میں ہاتھ پیچھے کر دوں گا اور ایک سے پیچھے کر کے اللہ میرے ہاتھ میں دبا دے گا اور کچھ خوش نصیب ایسے ہوتے جنت کا ٹکٹ بنا کے اللہ کو دکھا رہا ہوگا اور وہ لوگوں کو دکھا رہا ہوگا، لوگوں دیکھ میرے اعمال کو لوگ مجھے چلیا بنا کرتے تھے، اللہ نے میری زندگی کو جنت کا ٹکٹ بنا کے مجھے میرے ہاتھ میں دبا دیا۔ ہمارا اس رمضان کے اندر بھی دل نرم نہیں ہوا، ہم نے کبھی آنسو کا ایک قطرہ اللہ کہتا ہے میں یہ نہیں کہتا کہ تو طلاق لگا دے، میں یہ کہتا ہوں قطرہ ایک بہا دے، زمین کے اوپر نہیں گرے گا، گرنے سے پہلے تیری پوری زندگی کی برائیوں کو نیکیوں کے اندر تبدیل کرنا تیرے رب رحمان کرتا۔ کیا زندگی کے اندر میرے بھائیوں اس رمضان کے اندر ایک موقع آیا ہو، ایک موقع کہ چلو زمین کے اوپر نہیں گرا، ہماری آنکھ کے نیچے کا حصہ ہی آنسو کے ساتھ تک ہو گیا ہو؟ اللہ کی قسم سے آقا اللہ کے محبوب کی قدر اتنا روتے کہ ایک موقع پہ اللہ کے محبوب کی قدر کی پوری داڑھی مبارک جیسے وضو کے قطرات کے ساتھ نیچے ٹپکتے ہیں، ایسے آنسو کی قطرات ٹپک رہے تھے۔ ابو بکر صدیق نے جب کبھی وہ چادر نیچے کھستا تھا، قرآن میں تذکرہ کرتا ہے نیچے گری، آپ نے اٹھایا اور اٹھا کے کندھے کے اوپر رکھ دیا اور ابو بکر فرمانے لگے اللہ کے محبوب کی قدر بس کرو، اللہ آپ کی دعا کو کبھی یاد نہیں کرے۔ یہ ہماری زندگی کے اندر اس رمضان کے اندر کے لیے تزکیہ نفس کا جو ہے مہینہ تھا، شیطان جھگڑا ہوا تھا، اللہ کی رحمت ٹھاٹھی مار رہی تھی کہ گناہ نیکیاں میرے لیے دل نرم تھے۔ کیا میرا دل نرم ہوا؟ کیا میری ایمان کی نچلا حصہ جو ہے میری زندگی کے سارے پاپ، سارے گناہ، ساری سیاہکاریاں، ساری بدکرداریاں مجھے کبھی یاد آئی؟ میری آنکھ کی نچلا حصہ بھی آنسو میں چلتا رہا؟ اگر ہوا ہے تو رب کعبہ کی قسم اللہ شکر بجا لاؤ کہ اللہ نے ہمارے رمضان کو قبول کر لیا۔ اور اگر یہ کہ حقیقت نہیں تو پھر یہ اس وقت موقع ہے، اس وقت اللہ کہتا ہے ٹھیک ہے موقع گوا لیا لیکن مایوس نہ ہو۔ اللہ قرآن مجید کے اندر سورہ کے اندر جو ہے 53 اور 54 آیت مبارکہ میں اللہ فرماتے ہیں آگے کو بتاؤں پاک بیٹے سے آکار لے کے پتکرار لے کے رمضان سے کچھ نے فیدہ نہیں کھایا، یہ مہمان مہینہ تھا تیرے کام آنا کا، قیامت کے دن تیرا روپیہ پیسہ تیری محنت تیری اولاد اور تیری جہداد تیرے کام نہیں آتی، یہ قرآن تیرے کام آنا تھا، رات کا قیام تیرے کام آنا تھا، لیکن قیام اور قرآن سوچ اپنا گلا اور سفارشی نہیں بنا سکا۔ آج اس رمضان میں زندگی کے رمضان لے کے آ گیا ہے تو پھر دیکھ میری رحمت کو دیکھ، قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا، اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، ظلم کی، عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَتِ اللَّهِ، میرے رحمت سے نامید نہ ہو، یہ نہ کہو لوٹ کے لے گئے
सारे रोजे और सियाम वाले, रात के क़याम वाले, और मैं महरूम रह गया। अल्लाह कहते हैं आज इस मैदान के अंदर तू अपने दिल के अंदर तकवा पैदा कर दे और वो कैफियत और अपनी खशियत पैदा कर दे और अपने गुनाहों को याद करके जरा एक आंसू बहा के दे, तेरे सारे कोताहियों को नेकियों के अंदर तब्दील न करूं तुझे रखो। फरमाया लेकिन शर्त ये है, अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह यग़फ़िरु ज़ुनूबा जमीआ, तुझे बड़े बड़े गुनाह याद आ रहे होंगे, बड़ा कुछ तुझे पाप और स्याकारियां याद आ रही होंगी। अल्लाह फरमाते हैं छोटे से लेके पहाड़ के गुनाह सारे के सारे माफ कर। फरमाया अल्लाहु अकबर, लेकिन एक शर्त है, बानी इला रब्बिकुम, पलट स्याकारियों से, बदकिरदारियों से, बदअमालियों से, बेनमाजी की मनुष्य से और शैतान के फंदे से पलट के रहमान की तरफ इला रब्बिकुम, अपने रब की तरफ रुजू कर ले, वास्लिमू और उसका वली और फरमाबरदार बन जा। फरमाया लहू उसके लिए मिन क़ब्ल अय्यातिकुमुल अज़ाब, उससे पहले कि आए तेरे ऊपर अज़ाब बन के तेरी मौत। अल्लाह अकबर। फरमाया सुम्मा ला तुनसरून, और फिर जो है तुम्हारी मदद नहीं की जाएगी। उससे पहले अगर तू चाहता है अल्लाह की रहमत सामने हाथ हो तो आप हाथ उठा, गिड़गिड़ा, अपने गुनाहों को स्याकारियों को याद करना और याद करके जरा खून का एक आंसू का एक कतरा बहा, मैं तेरा कतरा ज़मीन के ऊपर या तेरे चेहरे के ऊपर पहनने से पहले, आंख से नीचे आने से पहले मेरी रहमत इतनी सफेद बादल है, अर्श अज़ीम से रहमत दौड़ेगी और तेरा ज़मीन के ऊपर कतरा आंसू का नहीं गिरेगा कि अल्लाह सारे गुनाहों को माफ करके रिश्ते को कहेगा नेकियों से तब्दील कर। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन मस्जिदों को आबाद करने की तौफीक दे। अगर हमारे दिलों के अंदर तकवा होता तो ये कहना पड़ता हाँ है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह की कसम इस मजलिस के अंदर ऐसे भी है, आप किसी का अलाम किया करो, ना अलाम किया करो, जो भी करना है वो आप इशारा कर दिया करें, हम सारा काम कर दें। अल्लाह की कसम मत समझो कि ये मस्जिद दीन का निजाम हमारी वजह से चलेगा या पैसे देंगे तो ये निजाम चलेगा। अल्लाह एक बंदे को खड़ा कर देता है कि चल मेरे दीन का बोझ सारे का सारा आज तेरे लिए मैं रहमत के दरवाजे खोल दूं और बाकी का अल्लाह रद्द कर देता। अल्लाह की कसम तुम्हारा नाम दर्ज करवाने के लिए तरकीब देता और आपके शौक नहीं है, मैं इसको बराबर नहीं समझता किसी स्पीकर के ऊपर बहुत के साथ 20-20 हज़ार रुपया दो। अल्लाह की कसम सरदार की अल्लाह के सभी कोई नहीं, सिर्फ आपको शर्त बनाने के लिए अल्लाह की कसम मैं कभी वो नाम से कभी वो फगलात की तरह हमारी मस्जिद हुआ करती थी, मैं वो निकालता हूँ वो बुजुर्ग याद आते हैं जिन्होंने ये दरवाजे लगाए आज कब्रों में जाते हैं। अल्लाह की कसम जब वो दरवाजे के अंदर मैं क्लियर होता हूँ मैं याद के गुनाहों को माफ कर। अगर आज हम ऐसा काम करके जाएंगे कल हमारी कौम भी हमारे अल्लाह की कसम हमारी कब्र की मिट्टी खुश्क नहीं होगी। ये सारी ज्यादा से साथ ढूंढते इधर उधर आपको कोई याद भी नहीं करेगा। हमारे दिन का दीदी देन होगा वो याद करेगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारा इस मैदान के अंदर आना कबूल फरमाए, गैर गुजरी नमाज़ी और रमज़ान और रात का क़याम कबूल फरमाए और हमारे लिए ज़रिया नजात बनाए, हमारे गुनाहों का कफ़ारा बनाए, हमारे दिलों को नरम फरमाए, इसके अंदर भाइयों की मोहब्बत पैदा फरमाए और आप अपने मिलजुल के मुसलमानों वालों की नसीब फरमाए। वमा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।